وما بعلة غموض أو خفاء معلل عندهم قد عرف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. آج کے درس میں مصطلح الحدیث بیان کیا جائے گا انشاءاللہ، اور وہ بھی جیسے کہ معلوم ہے امام بیقونی رحمہ اللہ کا نظم، جس میں انہوں نے علماء حدیث کے نزدیک جو قواعد ہیں، جو مصطلحات ہیں، انہوں نے چند مصطلحات کو ذکر کیا ہے، اور الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ان میں سے بہت ساری چیزیں گزر چکی ہیں جن کو امام بیقونی رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے. اور آج کے درس میں جس قاعدے اور جس مصطلح کی طرف اشارہ کیا ہے، وہ ایک اہم مصطلح ہے علم حدیث کے اندر، اس کی بہت بڑی اہمیت ہے، اور وہ حدیث معلول. حدیث کی علت کو جاننا، حدیث معلول کو پہچاننا، یہ مصطلح الحدیث کے اندر یا علم حدیث کے اندر بہت بڑی اہمیت کی حامل ہے. امام ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ علت کو جاننا، حدیث معلول کو جاننا، یہ بہت ہی مشکل ترین علم ہے اور بہت ہی باریک بھی علم ہے. جس کو وہی جان سکتا ہے جس کو اللہ نے مکمل حفظ اور اتقان اور ضبط دیا ہو، جس کو راویوں کے جو مراتب ہیں اس کا علم ہو، اسی طرح ان کا جو مرتبہ ہے سندوں کو جاننے میں، متون کو جاننے میں، اگر یہ چیزیں تب ہی علل کو جان سکیں گے. انشاءاللہ اس کی اہمیت کے بارے میں الگ ایک بحث آئے گی، لیکن انشاءاللہ شروع جو نظم ہے وہاں سے کیا جا رہا ہے. جیسے کہ پہلے ہی سے عادت ہے، امام بیقونی رحمہ اللہ نے فرمایا: وما بعلة غموض او خفا معلل عندهم قد عرف، کہ جو علت پوشیدہ ہو، یعنی جس حدیث کے اندر پوشیدہ علت اور خامی پوشیدہ ہو، مخفی ہو، تو اس کا نام معلل ہے محدثین کے نزدیک، اور اس کو جان لیا گیا ہے. یہاں پر انہوں نے علت کی تعریف کی ہے اور حدیث معلل کی تعریف کی ہے، کہ حدیث معلل وہ حدیث ہے جس کے اندر پوشیدہ خامی ہو. اور اسی طرح علت کی طرف اشارہ کیا ہے، کہ وہ علت جو حدیث کے اندر پائی جائے گی وہ پوشیدہ ہوگی، وہ خامی پوشیدہ اور مخفی ہوگی. اب یہ جو بحث ہے، یہ جو نظم ہے، اس میں اشارہ حدیث معلول کی طرف. تو اب انشاءاللہ حدیث معلول کا معنی کیا ہے عربی زبان میں، اس کا اصطلاحی معنی کیا ہے، یہ سب انشاءاللہ ترتیب سے اس کے بارے میں بحث آئے گی. تو حدیث معلول، یہ اسم مفعول ہے علّ یعلّ سے، کہا جاتا ہے علّ الولد، لڑکا بیمار ہو گیا. تو علت حدیث کے اندر ہوتی ہے، وہ بھی گویا کہ ایک بیماری ہے حدیث کے اندر، حدیث کے اندر ایک عیب ہے جس کی وجہ سے حدیث کے اندر کچھ خامی آ گئی. اور اسی طرح اس کا دوسرا نام ہے معل، یعنی وہ حدیث جس کے اندر کوئی علت بیان کی گئی ہو. اور اعلّ اللہ کہا جاتا ہے، اللہ نے اس کو بیمار کیا، تو بیمار کرنا اس کا معنی ہے اعلّ. تو معل وہ حدیث جس کے اندر کوئی بیماری پائی گئی ہو. اور اس کا تیسرا نام ہے معلل. اور معلل کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو بہکانا، پھسلانا، کس چیز سے اس کو غافل کر دینا. اسی طرح علت بیان کرنا، سبب بیان کرنا، کہا جاتا ہے علّ الشیء، یعنی اس نے اس چیز کی علت سبب کو بیان کیا. اور علّ فلانا عالجہ، یعنی کہا جاتا ہے اس نے فلاں سے یہ معاملہ کیا، یعنی اس نے اس کی علت کا اور بیماری کا علاج کیا. تو اس کا معنی جو دائر ہے وہ بیماری کے معنی میں، کس کے معنی میں؟
بیماری کے معنی میں، علاج کے معنی میں. تو علت کہتے ہیں بیماری کو، العلہ کہتے ہیں بیماری کو یا سبب اور نتیجے کو. اسی طرح سبب کو بھی کہا جاتا ہے کہ اس کی یہ علت ہے، یعنی اس کا یہ سبب ہے. تو حدیث کے اندر کچھ ایسے اسباب پائے جاتے ہیں جس کی وجہ سے حدیث کے اندر کوئی رکاوٹ آ جاتی ہے اس کے صحیح ہونے میں، اسی کو علت کہتے ہیں. تو یہ لغت میں اس کی تعریف ہوئی. اور اصطلاح میں علت کی معنی وہ پوشیدہ خامی سبب جو صحیح حدیث کے اندر پائی جاتی ہے. یا جس حدیث کی ظاہری طور پر سند صحیح ہے اور وہ اس کے صحیح ہونے میں رکاوٹ بنتی ہے. تو علت کی تعریف دوسرے الفاظوں میں کہ علت ایسا سبب ہے جو پوشیدہ ہو اور حدیث کے صحیح ہونے میں رکاوٹ بنتا ہو، حالانکہ حدیث کا ظاہری حصہ صحیح نظر آ رہا ہے، صحیح سالم نظر آ رہا ہے. یعنی وہ حدیث جس کی سند متصل ہو، راوی عدول اور ضابط ہوں، لیکن اس کے اندر کوئی علت اور سبب پایا جاتا ہے جس کی وجہ سے وہ صحیح حدیث نہیں ہو پا رہی ہے. جیسے کہ صحیح حدیث کی شرطوں میں سے ہم نے یہ پڑھا تھا کہ صحیح حدیث وہ ہے جس کی سند متصل ہو، راوی عدول ہو، ضابط ہوں، ولا یکون معللہ، اور وہ حدیث معلول نہ ہو. تو یہاں پر صحیح حدیث کی شرائط باقی پائے جا رہے ہیں لیکن اس کے اندر کوئی علت پائی جا رہی ہے، کوئی سبب پایا جا رہا ہے جس کی وجہ سے حدیث صحیح ہو نہیں پا رہی ہے. اور یہ علت ایک دم پوشیدہ ہوتی ہے، باریک ہوتی ہے، جس کو بڑے بڑے علماء ہی جان سکتے ہیں. تو علماء کہتے ہیں کہ حدیث کے اندر، جس حدیث کے اندر علت ہو یا جس حدیث کو معلول کہا جائے، اس میں دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے. ایک یہ کہ وہ حدیث، وہ علت اور سبب کیا ہو، پوشیدہ ہو. دوسرا یہ کہ وہ علت اور سبب حدیث کے صحیح ہونے میں رکاوٹ بن رہا ہو، تو اس کو علت کہا جائے گا. یہ اگلے بھی اس کی تعریف ہے. اس لیے امام حاکم کہتے ہیں کہ حدیث جو معلول ہوتی ہے، وہ اس کے اندر تان وغیرہ، راوی کے جھوٹ وغیرہ کی وجہ سے نہیں کیا جاتا ہے، کیونکہ جو جھوٹا راوی ہے، مجرور راوی ہے، اس کی حدیث وہ ساقط ہی ہے. بلکہ علت ثقات جو راوی ہوتے ہیں، حالانکہ وہ ثقہ ان کی حدیث میں پائی جاتی ہے اور ان کو معلوم نہیں ہوتا ہے، تو حدیث کیا ہو جاتی ہے، وہ حدیث معلول ہو جاتی ہے اور ان کو معلوم نہیں ہوتا کہ اس کے اندر کیا خامی ہے. اس لیے ابن حجر کہتے ہیں کہ جو حدیث منقطع ہو، اس کا راوی مجہول ہو، اور اسی طرح راوی ضعیف ہو، تو اس حدیث کو معلوم نہیں کہا جاتا ہے اصطلاحی طور پر. امام سنانی کہتے ہیں کہ یہ تعریف اغلب ہی ہے، یعنی اغلب یہی ہے کہ علت جو ہو وہ پوشیدہ ہو. لیکن کبھی کبھی ظاہری علت، ظاہری سبب، جیسے راوی جھوٹا ہے یا راوی ضعیف ہے یا حدیث کے اندر انقطاع یا مرسل ہے، تو اس کو بھی معلول کہا جاتا ہے. لیکن اغلب یہ ہے کہ جو پوشیدہ خامی ہو، اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ حدیث معلول ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جو ثقات راوی ہوتے ہیں، انہیں کی احادیثوں میں یہ علت پائی جاتی ہے. جو ضعیف ہے وہ تو ضعیف ہی ہے، اس کی علت کو ڈھونڈنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود بھی جو ظاہری علت ہوتی ہے، ظاہر سب کو معلوم ہے، تو اس پر بھی علت کا اطلاق کیا جاتا ہے. لیکن یہ اکثر یہ ہے کہ علت جو ہو، سبب ہو، وہ پوشیدہ ہو. انشاءاللہ مثال جب آئیں گی تو آپ سمجھ آئیں گے انشاءاللہ. اور حدیث معلول، اب یہ تو علت کی تعریف ہوئی. معلول حدیث وہ حدیث ہے جس کے اندر پوشیدہ علت پائی جا رہی ہو، وہ حدیث جس میں کوئی پوشیدہ علت پائی جا رہی ہو اور اس علت کی وجہ سے وہ حدیث صحیح نہ ہو پا رہی ہو، تو یہ حدیث معلول کی تعریف ہے. یعنی علت کی تعریف وہ سبب جو پوشیدہ ہو اور حدیث کے صحیح ہونے میں رکاوٹ بن رہا ہو، اور معلول وہ حدیث ہے جس کے اندر وہ علت پائی جا رہی ہو اور اس کے صحیح ہونے میں رکاوٹ بن رہی ہو. یہ علت اور معلول کی تعریف ہے. اب یہ علت کہاں پائی جاتی ہے، کن سندوں میں؟ تو یہ علت، یہ سبب جو پوشیدہ ہوتا ہے، وہ ثقات راوی ان کی سندوں میں پائی جاتا ہے. ثقات راوی ہیں
उनके सनदों में पाया जाता है। ये सबब, ये इल्लत जो सकात रावी है उनकी सनदों में पाया जाता है। जो सनद ज़ाहरी तौर पर आपको सही नज़र आ रही हो उसके अंदर ये इल्लत पाई जाती है। और ये इल्लत कहाँ कहाँ वाक़ होती है? सनद के अंदर भी इल्लत पाई जाती है और मतन में भी पाई जाती है। तो कभी सनद के अंदर ये इल्लत पाई जाती है तो ऐसी सूरत में मतन और सनद दोनों ज़ईफ़ हो जाते हैं, और कभी कभी सिर्फ उसका असर सनद पर पड़ता है, मतन पर कोई नहीं पड़ता है। मिसालें आएंगी इंशाल्लाह समझ आएंगे। और कभी कभी किसी पर नहीं पड़ता है, कभी कभी किसी पर नहीं पड़ता है। और इसी तरह मतन के अंदर भी इल्लत पाई जाती है, सबब पाया जाता है पोशीदा, जिसकी वजह से मतन ज़ईफ़ हो जाता है और उसकी वजह सनद भी ज़ईफ़ हो जाती है। या सिर्फ मतन पर असर पड़ता है, सनद पर असर नहीं पड़ता है, या किसी पर असर नहीं पड़ता है, या किसी पर असर नहीं पड़ता है। इसकी शक्लें और सूरतें क्या है? मालूल हदीस की शक्लें और सूरतें क्या है? कभी कभी हदीस मुरसल रिवायत की गई है, जिसको अक्सर रावी ने, मिसाल के तौर पर 5 या 6 रावियों ने उस हदीस को मुरसल रिवायत किया है। एक रावी आता है और उसको मुत्तसिल रिवायत करता है, उसने साहबी का जिक्र कर देता है, यानी मुत्तसिल रिवायत करता है। तो जो अक्सर रावियों ने उसको मुरसल रिवायत किया, उसकी वजह से जो मुत्तसिल रिवायत है वो मालूल हो जाएगी कि उइल्ला बिल इरसाल, यह हदीस मुत्तसिल है लेकिन मुरसल के इरसाल की वजह से इसकी इल्लत बयान की गई है, उसको ज़ईफ़ किया गया, कहा गया है। इसी तरह हदीस मौकूफ़ और मरफू मरवी है, मौकूफ़ भी मरवी है और मरफू भी मरवी है। अब दोनों तरह पाए जाती हैं। अब उल्मा कहते हैं कि यह हदीस जो मरफू है ये ज़ईफ़ है क्योंकि राजे इसमें मौकूफ़ है, तो जो मरफू थी उसको मौकूफ़ के ज़रिए उसको मालूम कर दिया गया। तो ये उसकी चंद शक्लें हैं। किस तरह से आप पहचानेंगे, यानी हदीस के अंदर ये खामी है, ये बारीकी, आप उसको किस तरह से पहचानेंगे? एक तो जो इलल की किताबें हैं, बहुत बड़ी बड़ी किताबें हैं, इलल दारुक़ुतनी, इमाम दारुक़ुतनी की, अबू हातिम की, अलीब मदीनी की, इमाम अहमद की भी किताब है, इस तरह बहुत सारी किताबें हैं। उन किताबों के अंदर अहदीसें बयान की गई हैं जिन अहदीस के अंदर इल्लतें और खामियां पाई जाती हैं, तो उनमें जाएंगे तो आपको मालूम हो जाएगी। इसी तरह कोई इमाम उन किताबों को पढ़ेंगे तो मालूम हो जाएगा। इसी तरह कोई इमाम बयान कर देगी हदीस मालूम है तब भी मालूम हो जाएगा। इसी तरह रावी हदीस मरवी है और उसको सिर्फ एक रावी ने रिवायत किया है, जो इतना बड़े पाए का पुख्ता रावी नहीं है हिफ्ज़ में और इतकान में, तब भी कहा जाता है कि हदीस क्या है, मालूल है। इसी तरह रावी अगर दूसरे रावी को मुखालफत कर रहा है तब भी कहा जाता है कि हदीस मालूल है, इस वजह से दूसरे रावियों की मुखालफत कर रहा है, उसमें दूसरे करायन पाए जा रहे हैं तो कहा जाता है कि हदीस मालूल है। मिसाल के तौर पर अब्दुल्लाह बिन अब्बास ने कहा कि अल्लाह के रसूल ने सईदा आयशा सईदा मैमूना से निकाह की इस हाल में कि अल्लाह के रसूल मुहर्रम थे, अहराम की हालत में थे। ये हदीस भी सही है, ये भी बुखारी में तकरीबन मौजूद है। इसी के मुकाबले दूसरी हदीस भी बुखारी मुस्लिम मौजूद है, जिसमें ये कि अल्लाह के रसूल ने, मैमूना कहती हैं कि अल्लाह के रसूल ने मुझसे शादी की इस हाल में कि अल्लाह के रसूल हलाल थे। दोनों का माना अपोजिट अलग अलग है। अब ये कहा जाए कि अब्दुल्ला बिन अब्बास ने इस हदीस के अंदर वहम किया और ये हदीस मालूल हो गया, अब्दुल्ला बिन अब्बास का ये जो कौल है ये मालूल है। किस वजह से? कि जो मैमूना है जिनकी बजात खुद शादी हुई है वो कह रही हैं कि अल्लाह के रसूल ने अहराम की हालत मेरी शादी नहीं की थी बल्कि हलाल की हालत में शादी की थी। इसी तरह बीच में जो वासिता अबू राफे वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने मैमूना से शादी की इस हाल में कि अल्लाह के रसूल हलाल थे, अहराम की हालत में नहीं थे। तो अब इन दो रावियों की वजह से, इसी तरह उनका बज़ात खुद किस्सा है, इसकी वजह से अब्दुल्ला बिन अब्बास का ये कॉल या अब्दुल्ला बिन अब्बास की हदीस ये मालूल हो जाएगी। तो इस तरह से कुछ करायन और इशारे पाए जाएंगे जिसकी वजह से हदीस को मालूल किया जाता है। तो ये दूसरों की अगर मुखालिफत है तो ऐसी सूरत में हदीस क्या है, मालूल हो जाएगी। तो ये हदीस के अंदर इल्लत और खामी किस तरह पहचानेंगे उसके बारे में पहले गुजरा कि इल्लत का माना है ऐसा सबब जो पोशीदा हो और हदीस के अंदर जर और तान पैदा करने वाला हो, ये असल इल्लत का माना है। कोई ऐसा सबब पाया जाए जो पोशीदा हो, ज़ाहिर न हो, यानी जैसे रावी झूठा है या हदीस के अंदर इनकता है या हदीस मुरसल है,
तो ये ऐसा सबब है जो जाहिर है, जो सबको सब इसको पहचानते हैं, लेकिन कुछ ऐसी बारीकियाँ होती हैं जिसको मुहद्दिसी नहीं जान सकते हैं। जैसे कोई आदमी बीमार होता है तो कुछ ऐसी बीमारी होती है जो छोटा मोटा डॉक्टर जो डॉक्टर होता है जान लेता है कि तुमको बुखार आ रहा है, तुम्हारा सर दर्द है। कुछ ऐसी बीमारियाँ होती हैं जिसको बड़े बड़े सर्जन ही जान सकते हैं। तो इसी तरह हदीस के अंदर कुछ ऐसी खामियाँ होती हैं जिसको बड़े बड़े मुहद्दिसी नहीं जान सकते हैं, वही उनको पहचान सकते हैं, हर कोई उनको जान नहीं सकता है। तो इस तरह से तो पोशीदा खामी और हदीस के अंदर जहर करने वाली खामी हो तो ये इल्लत है असल में। लेकिन कभी कभी अगर ज़ाहरी इल्लत है तब भी कहा जाता है कि ये इल्लत है, यानी कभी कभी इसका इतलाक़ गैर इस्तिलाही तारीफ में होता है या कभी कभी इस माना पर भी इस्तेमाल होता है। रावी झूठा है हदीस के अंदर या हदीस मुनक़ति है तो कहते हैं कि हदीस मालूल है इनकिता की वजह से, हदीस मालूल है इनकिता की वजह से। इसी तरह अगर रावी मजहूल है तो कहेंगे हदीस मालूल है क्योंकि इसमें रावी मजहूल है। तो ज़ाहरी इल्लत पर भी कभी कभी इल्लत का इतलाक़ किया जाता है। और इसी तरह हदीस के अंदर नस्ख है, हदीस मनसूख है तो उसको भी इल्लत कहा जाता है। हालांकि इल्लत का माना क्या है कि वो खामी पोशीदा हो, लेकिन हदीस मनसूख है तो उसको भी कहा जाता है कि ये हदीस मालूल है नस्ख की वजह से। जैसे इमाम तिरमीज़ी रहमतुल्लाह ने तिरमीज़ी के अंदर बहुत सारी हदीसें लिखी, बाद में कहा कि इसके अंदर जितनी भी हदीसें सब पर अमल क्या उलमा ने क्या है, सब पर सब हदीसों पर अमल क्या है सिवाय दो हदीसें जिन पर उलमा ने हदीस अमल नहीं किया है। वो कौन सी हदीस हैं? एक अब्दुल्लाह बिन अब्बास की हदीस है जिसमें ये कि अल्लाह के रसूल ने, जो बुखारी में भी है, कि अल्लाह के रसूल ने जोहर और असर मगरब ईशा एक साथ जमा करके नमाज़ पढ़ी, यानी मगरब ईशा को एक साथ और असर और जोहर को एक साथ पढ़ा और अल्लाह के रसूल मुकीम थे, सफ़र पर नहीं थे। तो कहते हैं कि इस पर उलमा ने अमल नहीं किया है। और इसी तरह दूसरी हदीस है शराब पीने वाला, कि जब एक मरतबा पिए उसको सजा दो, कोड़े मारो, दो मरतबा, तीन मरतबा, जब चौथी मरतबा पिए फ़क्तुल, उसको कत्ल कर डालो। तो कहा कि इस हदीस पर भी अमल नहीं किया है। तो आखिर में उन्होंने बयान किया कद बैन्ना इल्लत हदीसैन, कि दोनों हदीसें की इल्लत को हमने बयान किया है, दोनों हदीसों की इल्लत को बयान किया है। तो इल्लत कहते हैं पोशीदा ऐब को असल में, लेकिन यहाँ पर ये मुराद नहीं है, बल्कि यहाँ पर ये दोनों हदीसें मनसूख हैं। क्या हैं? दोनों हदीसें मनसूख हैं। तो उन्होंने नस्ख पर इल्लत का इतलाक़ किया है क्योंकि अब्दुल्लाह बिन अब्बास की, ये उनके नज़दीक अब्दुल्लाह बिन अब्बास की रिवायत बुखारी में सही सनद साबित है, तो उन्होंने यहाँ पर नस्ख पर इल्लत का इतलाक़ बयान किया है कि ऐसा सबब है जो हदीस के अमल करने में रुकावट है। तो माना के अतबार से सही है, लेकिन अक्सर कवायद की कवायद में इल्लत का सबब पोशीदा खामी हो, हदीस के अंदर जर करने वाली खामी हो तो उसको इल्लत कहा जाता है, लेकिन कभी कभी दूसरे माना में भी इस्तेमाल होता है। इसी तरह ऐसी इल्लत पर भी इतलाक़ किया जाता है जो हकीकत में क्या होती है, कादेह नहीं होती है, जर करने वाली नहीं होती है, यानी सिका को सिका से बदल दिया तो ये इल्लत है लेकिन कादे नहीं है। हदीस हर सूरत में सही है क्योंकि सिका को सिका से बदलना, ये दोनों हदीस क्या है, दोनों सही है, लेकिन सिर्फ बदल दिया गया, लेकिन सिका वो भी सिका है और दूसरा भी सिका है, तो हदीस हर सूरत में सही है। इसीलिए कुछ उलमा के नज़दीक इल्लत जो पोशीदा खामी हो, अगर जो जहर करने वाली ना हो, तो कभी कभी जो इल्लत कादे ना हो, जहर करने वाली ना हो, उस पर भी उसका इतला किया जाता है। तो ये इल्लत की माना है। अब इल्मुल इलल इसकी अहमियत क्या है, इस इल्म की या मिसाल लिखा दें उसके बाद जिक्र करें, इंशाल्लाह मिसाल बयान करें उसके बाद इल्म इलल की जो अहमियत है वो इंशाल्लाह बयान करेंगे और बहुत उसमें अच्छी चीज़ें इंशाल्लाह। इमाम तिर्मिज़ी ने किताब उत्तहारा के अंदर हदीस बयान की है, काल हद्दसना खुतैबत इब्न सईद हद्दसना अब्दुल सलाम बिन हर्ब عن العمش عن أنس رضي الله عنه
ان النبی قال ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا اراد الحاجة يدنو من الأرض. امام ترمذی نے کہا ہے حدثنا قتیبة بن سعید حدثنا عبد السلام بن حرب عن العامش، عامش کون ہے؟ سلیمان بن مہران. وہ روایت کہتے ہیں انس سے، انس کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول جب قضاء حاجت کا ارادہ کرتے ہیں، اذا اراد الحاجة لم یرفع ثوبہ، تو اللہ کے رسول اپنے کپڑے کو نہیں اتارتے یہاں تک کہ زمین کے قریب ہو جاتے، تاکہ شرمگاہ پر کسی چیز کسی کی نظر نہ پڑے، یعنی زمین کے قریب ہو جاتے تب ہی کپڑے کو اتارتے. یہ حدیث شاید پہلے بھی گزری ہے. تو یہ حدیث ظاہری طور پر صحیح ہے، قتیبہ ثقہ ہے، عبد السلام بن حرب ثقہ راوی ہے، عامش امیر المومنین ہے اور انس صحابی ہیں، تو اس میں کوئی علت نظر نہیں آ رہی ہے. علت اس میں کہہ رہے ہیں حدثنا، اس میں کہہ رہے ہیں حدثنا، اس کے جو سیگے ہیں وہ بھی متصل ہیں. عامش نے انس کو دیکھا بھی ہے، عامش نے انس کو دیکھا ہے. اب تو حدیث ضعیف کیوں ہے یا اس کے اندر علت کون سی ہے؟ لیکن یہ حدیث معلول ہے، علماء کہتے ہیں یہ حدیث معلول ہے، اس کے اندر علت ہے. اب ہر کوئی نہیں پہچان پائے گا، اس کو محدثین ہی جان پائیں گے. تو محدثین کہتے ہیں کہ عامش نے انس کو دیکھا ہے لیکن اس سے کچھ بھی سنا نہیں ہے. اب یہ کون جان پائے گا؟ ہر کوئی نہیں جان پائے گا. اب دیکھا ہے، اب جب میں نے آپ کو دیکھا تو آپ نے مجھ سے بات بھی کی ہوگی، کچھ سنا بھی ہوگا، لیکن محدثین کہتے ہیں کہ نہیں، انہوں نے صرف ان کو دیکھا ہے نماز پڑھتے ہوئے، کچھ بھی سنا نہیں ہے. اب یہ علت ہے، خامی ہے، جس کو بڑے بڑے محدثین نہیں جان پائیں گے. تو یہ علت ہے نہ سننے کی اس کے اندر. قتیبة بن سعید قال حدثنا عبد السلام بن حرب عن العامش عن انس رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا اراد الحاجة لم يرفع ثوبه حتى يدنو من الارض. دوسری حدیث دیکھیے، دوسری حدیث ہے ابو داؤد میں، کتاب الترجل، کتاب ترجل، یہ بھی حدیث مہم حدیث ہے. قال حدثنا مسدد حدثنا يحيى بن سعيد القتان عن هشام بن حسان عن الحسن یہ مسدد کا نام ایسے ہی ہے، اس کا کہہ رہے ہیں باپ کا نام ہے مسدد بن مسرد بن مسربل، اسی طرح سب ایک ہی وزن پر سب نام ہے، مسدد بن مسرد بن مسربل، اور اسی طرح دادا پردادا کے نام بھی اسی وزن پر ہیں. عن ہشام بن حسان عن الحسن عن عبداللہ بن مغفل مغفل قال نها رسول الله قال نها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الترجل إلا غبا. پہلے حدیث کیا ہے؟ عبداللہ بن مغفل کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے منع کیا ہے عن ترجل، کنگھی کرنے سے الا غبن، مگر کبھی کبھار، مگر کبھی کبھار، یعنی اس حدیث میں حرام ہے اس چیز کے بارے میں کہ آدمی ہر روز کنگھی کرے، ہر روز آئینے میں دیکھے، یہ حدیث اس چیز سے منع کر رہی ہے. اور اس حدیث کو کچھ علماء نے حسن بھی قرار دیا ہے،
لیکن اس کی علت ہے، اس کے اندر کوئی خامی ہے جس کی وجہ سے یہ حدیث معلول ہو جائے گی، ضعیف ہو جائے گی. مسدد سقہ راوی ہے، یحییٰ جب پہاڑ ہیں، ہشام بن حسن بھی سقات ہے، حسن بھی بصری ہے، سقہ راوی ہے، اور عبداللہ بن مغفر صحابی ہیں. اب جب سب سقات ہی ہیں تو پھر کہاں حدیث ضعیف ہوگی. لیکن ابن علیہ ایک محدث ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم ہشام بن حسن کے حدیث کو جب حسن سے روایت کرتے کچھ بھی شمار نہیں کرتے تھے، یعنی اس حدیث کو مانتے ہی نہیں تھے. گویا کہ ہشام بن حسن حسن سے روایت کرنے میں ضعیف راوی ہیں. اب اس کو ہر کوئی نہیں جانے گا. اسی طرح کچھ تھوڑا سا کلام حسن نے عبداللہ بن مغفر سے سنا ہے کہ نہیں سنا ہے، اس کے بارے میں بھی اختلاف ہے. یعنی گویا کہ اس کے اندر دو خامیاں پائی جا رہی ہیں جو پوشیدہ ہیں، جس کو محدث ہی نہیں جان پاتے ہیں. تو اب اس وجہ سے ابن علی کا یہ قول کہ یہ ہشام کی روایت حسن سے ضعیف ہوئی ہے، تو ایسے میں حدیث کیا ہے ضعیف ہو جائے گی، معلول ہو جائے گی. اور اسی طرح دوسری صحیح حدیث اس کے بھی برخلاف ہے. یعنی ایک تو یہ اس کے اندر خامی ہے، دوسری صحیح حدیث سے ٹکراؤ ہے. ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ ان الرجل یحب ان یکون نعلہ حسنا و شعرہ حسنا، ایک آدمی چاہتا ہے کہ اس کے کپڑے اچھے ہوں، بخاری میں روایت ہے، اور اس کے جوتا بھی اچھا ہو، کچھ روایت میں شاید اس کے بال بھی اچھے ہوں، تو کیا یہ کبر ہے؟ تو اللہ کے رسول فرمائے یہ کبر نہیں ہے. ان اللہ جمیل و یحب الجمال، اللہ خوبصورت ہے، خوبصورت پسند کرتا ہے. تو اگرچہ اس میں بخاری میں صرف کپڑے اور جوتے کا لفظ ہے، لیکن اس میں بال بھی آ گئے زینت میں. اللہ کے رسول کا یہ لفظ کہ اللہ خوبصورت ہے، خوبصورتی کو پسند کرتا ہے، تو اس کے اندر بال بھی آ گئے، تو اس میں اجازت ہے کہ اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے خوبصورتی کو. تو آدمی اچھی طرح سے داڑھی کو اس طرح سے بال کی صفائی ستھرائی رکھے. اسی طرح اللہ نے فرمایا یا بنی آدم خوذوا زینتکم عند کل مسجد، اے بنی آدم ہر نماز کے وقت خوبصورتی کو اختیار کرو. تو پانچ وقت نماز ہے، اس میں خوبصورتی کے اختیار کرنے کا حکم دیا گیا ہے، جس میں سب سے پہلے کپڑے ہیں اور بعد میں جو بھی زینت کی چیزیں ہوں گی وہ بھی شامل ہیں. تو آیت سے بھی اس کا ٹکراؤ ہے، اور جائے کہ اس کے اندر کوئی علت پائی جا رہی ہے. تو اسی لیے اگرچہ کچھ علماء نے کہا ہے کہ کبھی کبھار انسان کو ان چیز سے دور رہنا چاہیے تاکہ آخرت یاد آ جائے، اپنے آپ میں وہ گم نہ ہو جائے، بلکہ ان چیزوں کو کبھی کبھی چھوڑ دے. یعنی جنہوں نے حدیث کو صحیح کرا دیا وہ اس طرح کہتے ہیں. لیکن بہرحال یہ حدیث جیسے کہ آپ کو بیان کیا گیا کہ اس کے اندر علت پائی گئی ہے، اور شیخ مقبل رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث کو معلول کر دیا اپنی جو کتاب ہے، کہ وہ حدیثیں جو ظاہر میں تو صحیح نظر آ رہی ہیں لیکن حقیقت میں وہ معلول ہیں، اس کتاب کے اندر انہوں نے یہ ذکر کیا، اس حدیث کو ذکر کیا ہے، اور اسی علت سے انہوں نے اس کو معلول قرار دیا ہے. دوسری حدیث امام ترمذی نے ترمذی کے اندر ابواب دعوات، کتاب دعوات کے اندر انہوں نے بیان کیا ہے، کہتے ہیں حدثنا ابو عبید ابو عبید بن ابی السفر الکوفی، اور ان کا نام ہے احمد بن عبداللہ. وہ کہتے ہیں حدثنا حجاج بن محمد المسیسی، اس کو کہا جاتا ہے، قال ابن جریج کا نام ہے عبد الملک بن عبد العزیز، قال ابن جریج رحمہ اللہ اخبرنی موسیٰ بن عقبہ عن سہیل بن ابی صالح عن ابیہ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ وسلم قال رسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم من جلس فی مجلس فکثر فیہ لغتہ فقال قبل ان یقوم من مجلسه دعاء الكفارة دعاء كفارة المجلس إلا غفر له ما كان في مجلسه ذلك یہ حدیث مشہور آپ لوگ جانتے ہیں. اس میں کیا ہے؟ پہلے حدیث کو سن لیں. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا من جلس فی مجلس, کوئی آدمی کسی مجلس میں بیٹھک میں بیٹھا اور وہاں پر کچھ ایسی باتیں ہو گئی جو لغو بات تھی, فالتو باتیں تھی, تو اٹھنے سے پہلے انہوں نے دعا کی کفارت المجلس. وہ کیا ہے؟ سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. یہ دعا پڑھی تو اس دعا کی وجہ سے جو مجلس کے اندر فالتو باتیں ہوئی ہیں یا غلط باتیں ہوئی ہیں وہ معاف ہو جاتی ہیں. اب یہ حدیث ہے, کیا ہے یہ حدیث ہے, یہ دعا کفل مجلس, میں نے اس کو لکھا نہیں, صرف یہ اشارہ کر دیا ہے. الا غفر لہ ما کان فی مجلس ذلک, تو اس کے جو مجلس کے اندر چیزیں ہوتی ہیں فالتو چیزیں وہ معاف ہو جاتی ہیں. وہ کیا ہے؟ معاف ہو جاتی ہے اس دعا کی وجہ سے, دعا کفارۃ المجلس. یہ حدیث سامنے جو سند ہے اس کے اعتبار سے بات ہے, ورنہ اس حدیث کے اندر اس حدیث کے بہت سارے طرق آسانی دیں جس کی بنا پر علماء نے اس کو حسن قرار دیا ہے, لیکن بحث صرف اس سند کے سامنے ہے, اس سند کے بارے میں کہ یہ سند معلول ہے کس وجہ سے. ورنہ اس حدیث کے یعنی جس میں کفارۃ المجلس کی دعا ہے بہت سارے اس کی سندیں ہیں, سید عائشہ سے, ابو برزہ صحابی سے اور بہت سارے صحابیوں سے جس کے اندر اس دعا کا ذکر آیا ہے, تو ان تمام سندوں کی بنا پر علماء نے اس کو حسن قرار دیا ہے. لیکن یہاں پر جو بحث ہے صرف کس کے بارے میں ہے؟ اس سند کے بارے میں ہے, صرف اس سند کے بارے میں. امام بخاری رحمہ اللہ کے پاس امام مسلم آئے, امام بخاری کے پاس امام مسلم رحمہ اللہ آئے اور کہا کہ یہ حدیث موسیٰ بن عقبہ نے عن سہیل بن ابی صالح انا ابی ہریرہ, اس حدیث کے بارے میں آپ مجھے بتائیے یہ حدیث صحیح ہے کہ صحیح نہیں ہے. امام مسلم امام بخاری کے شاگرد ہیں کہ یہ حدیث مجھے بتائیے. تو امام بخاری نے بتایا کہ ھذا حدیث ملیح, یہ حدیث بہت بہترین اور عمدہ ہے, الا انہ معلول, لیکن یہ حدیث معلول کیا ہے؟ معلول ہے, اس کے اندر کوئی خامی اور علت ہے. پھر انہوں نے بیان کیا کہ حدثنا موسیٰ بن اسماعیل, امام بخاری کہتے ہیں حدثنا موسیٰ بن اسماعیل حدثنا وہیب یعنی امام بخاری کہتے ہیں البخاری, عن سہیل عن عون بن عبداللہ قولہ, امام بخاری کہتے ہیں کہ مجھ سے بیان کیا موسیٰ بن اسماعیل نے, انہوں نے کہا مجھ سے بیان کیا وہیب نے, اور وہ کہتے ہیں سہیل جو یہاں پر ہیں, وہ کہتے ہیں انہوں نے بیان کیا کسے سہیل سے روایت کیا ہے, اور انہوں نے عون بن عبداللہ ایک راوی اس سے, اور یہ قول جو دعا کفارۃ مجلس ہے یہ ان کا قول ہے کہ انہوں نے کہا کہ جو مجلس کے اندر بیٹھے تو یہ دعا کہے گا تو اس کی مجلس کی باتیں جو ہوں گی لغو وہ معاف ہو جائیں گی. کن کا قول ہے؟ سہیل نے جو یہاں پر روایت کیا ہے اللہ کے رسول سے, یعنی اپنے باپ سے پھر ابو ہریرہ سے, تو اصل میں سہیل نے یہ عون بن عبداللہ راوی اس سے بیان کیا ہے اور ان کا قول ہے, اللہ کے رسول کی بات نہیں ہے, یہ امام بخاری کہہ رہے ہیں. اور کہتے ہیں کہ یہی زیادہ صحیح ہے کیونکہ لا یذکر لموسیٰ بن عقبہ سماع من سہیل, کہ موسیٰ بن عقبہ کا سننا سہیل سے ثابت نہیں ہے. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ امام بخاری کہہ رہے ہیں کہ حدیث معلول ہے,
کس وجہ سے؟ کہ موسیٰ بن عقبہ نے سہیل سے نہیں سنا ہے، تو یہ بخاری نے اس حدیث کی علت کو بیان کر دیا کہ علت یہ ہے کہ اس میں موسیٰ نے سہیل سے نہیں سنا ہے، حالانکہ موسیٰ بن عقبہ بھی ثقہ ہیں اور سہیل بھی ثقہ ہیں، لیکن یہ علت خامی، حتیٰ کہ امام مسلم جو بہت بڑے امام ہیں ان کو بھی نہیں معلوم ہوا، تو امام بخاری سے پوچھ رہے ہیں تو امام بخاری نے ذکر کیا، تو اس کا مطلب ہے کہ جو علت ہے وہ ایک دم خامی، پوشیدہ خامی ہوتی ہے، باریک سبب ہوتا ہے جس کو بڑے بڑے محدث نہیں جان سکتے ہیں۔ اسی لیے امام علی بن مدینی امام بخاری کی شیخ ہے، جس کے بارے میں امام بخاری نے کہا کہ میں کسی کے سامنے کم اپنے آپ کو نہیں سمجھا سوائے علی بن مدینی کے سامنے، کیونکہ وہ امام تھے علل کے اندر، اور ان کے بارے مشہور ہے کہ ان سے پوچھا گیا آپ کے ابو کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں، ان کے ابو بھی نیک انسان تھے لیکن حدیث میں ضعیف تھے۔ اب کس سے پوچھ رہے ہیں؟ امام علی بن مدینی سے پوچھ رہے ہیں۔ اب کوئی بیٹا اپنے باپ کے بارے میں کیسے کہے گا، لیکن دین کے بارے میں وہ کسی کی بھی رعایت نہیں کرتے تھے، تو جب ان سے پوچھا گیا آپ کے بارے میں، کہا کہ سلو غیری، کہ دوسرے سے پوچھو، مجھ سے مت پوچھو، نہیں کہا قال و سالنا، کہ ہم نے آپ سے پوچھ رہے ہیں آپ کیا کہتے ہیں، تو انہوں نے اپنے سر کو جھکایا، قال ابی ضعیف، میرا باپ کمزور ہے، حدیث میں ضعیف ہے، یعنی یہ محدثین تھے، کس طرح سے انہوں نے حدیث پہنچائی، حتیٰ کہ اگر اپنے باپ کے بارے میں بھی اس کی بھی انہوں نے رعایت نہیں کی۔ تو وہ کہتے ہیں ربما ادرکت علت الحدیث بعد 40 سنہ، کبھی کبھی حدیث مجھے معلوم ہے کہ حدیث معلول ہے، اس کے اندر علت ہے، لیکن اس کے اندر جو خامی ہے اس کا علم مجھے 40 سال کے بعد ہوا۔ تو کتنا دقیق اور باریک علم ہے، یعنی وہ کتنے بڑے امام، اس کے باوجود بھی کہہ رہے ہیں کبھی کبھی مجھے اس کی علت 40 سال کے بعد معلوم ہوتی ہے، تو ایک دم دقیق اور باریک علم ہے۔ اب سند کے اندر ایک ایسی علت، جو بظاہر خود علت تو ہے لیکن اس کی وجہ سے کوئی اثر نہیں پڑتا ہے، اس کی وجہ سے حدیث ضعیف نہیں ہوتی ہے، یعنی وہ علت تو ہے لیکن اس کی وجہ سے ضعیف حدیث نہیں ہوتی ہے، وہ حدیث صحیح رہتی ہے۔ وہ حدیث کیا ہے؟ البیعان بالخیار، مسند احمد میں امام احمد کے نے حدثنا سفیان، وہ ثوری ہیں، ان عبداللہ بن دینار، نام کا دھیان رکھیے، یہاں پر جو علت ہے وہ سند کے اندر ہے، اس سے پہلے جتنی بھی حدیثیں گزری وہ سب سند کے اندر علت تھی، سند کے اندر علتیں تھیں۔ ان عبداللہ بن دینار، ہاں سفیان ثوری، ان عبداللہ بن دینار، عبداللہ بن دینار قال سمعت عمر بن خطاب، سمعت عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن عمر قال سمعت رسول يقول، قال سمعت رسول صلى الله عليه وسلم يقول، سمعت رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یقول البیعان بالخیار ما لم یتفرقا او یکون بیع خیار، یہ حدیث بخاری میں بھی موجود ہے، مسلم میں بھی ہے، لیکن یہاں پر جو راوی ہیں وہ مجھے بخاری میں نہیں ملا، ورنہ عبداللہ بن عمر سے دوسرے راوی نے بھی روایت کیا یہ حدیث، اس وجہ سے میں نے مسند احمد سے حدیث کے لیا ہے، عبداللہ بن دینار، کیونکہ مسئلہ اس راوی پر ہے۔ پہلے حدیث سن لیں، عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا البیعان بالخیار، خریدنے والا اور بیچنے والا ان کو اختیار ہے، یعنی آپ سے میں نے چیز خریدی اور ابھی یہی موجود ہیں، کہیں میں گیا نہیں، لے کر آپ سے چیز گیا نہیں اپنی جگہ پر، تو اس میں اختیار ہے کہ میں پھر آپ کو واپس دے دوں، کہ میں نے یہ چیز تو خریدی ہے لیکن
اب مجھے پسند نہیں آ رہی ہے، تو پھر آپ مجھے واپس دے دیں پیسہ اور چیز واپس لے لیں۔ مجلس کے اندر اگر ہم ہیں، ایک مجلس میں ابھی دکان پر ہوں، ایسی صورت میں مجھے اختیار کہ میں چیز واپس دے دوں، معلوم یہ تفرقہ جب تک کہ وہ الگ نہ ہو جائے، جب تک کہ الگ نہ ہو جائے، یعنی جب تک کہ وہ اپنے جگہ پر یا اپنے گھر نہ چلے جائے۔ او یقون ہو بھائی خیر، یا اس میں یہ شرط ہو کہ بھائی میں یہ چیز خرید رہا ہوں لیکن دو تین دیکھوں گا، بعد میں اگر مجھے پسند نہیں آئی یا کوئی عیب نظر آیا تو میں واپس دے دوں، تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ تفریق جو ہوگی، الگ ہونا، یہ زبان سے بھی ہونا صحیح ہے، لیکن بہرحال اس کا فقہی مسئلہ الگ ہے۔ تو اس کا معنی یہ کہ خریدنے والا بیچنے والا اختیار ہے کہ چیز کو واپس دے دے لے لے، جب تک کہ ایک ہی مجلس میں، یہ اس کا ظاہری معنی ہے، جب تک کہ وہ الگ نہ ہو، یعنی بدن سے الگ نہ ہو، ایک جگہ سے وہ منتقل نہ ہو جائے، سوائے کہ اس میں اختیار کی شرط ہو، تو یہ الگ چیز ہے۔ تو حدیث بخاری مسلم موجود ہے۔ اب یہ حدیث ہے، اس کو روایت کیا کس نے؟ سفیان نے، سفیان نے روایت کیا کس سے؟ عبداللہ بن دینار سے، عن عبداللہ بن دینار، اور انہوں نے ابن عمر رضی اللہ مرفوعاً، یعنی اللہ کے رسول سے روایت کیا ہے۔ اب سفیان سے روایت کرنے والا ایک راوی کون ہے؟ یعلیٰ بن عبید۔ کون ہے؟ یعلیٰ بن عبید، یعلیٰ بن عبید، یعلیٰ بن عبید۔ اور دوسرے راوی ہیں ابو نعیم، محمد بن یوسف، مخلد بن یزید، اسی طرح امام احمد جو یہاں پر سامنے، امام احمد، امام احمد۔ یعلیٰ بن عبید نے یہ حدیث سفیان سے روایت کی، اور کیا کہا؟ عمر بن دینار، کیا کہا؟ عمر بن دینار عن ابن عمر، عبداللہ بن عمر کی جگہ پر یعلیٰ بن عبید نے کیا کہا؟ عمر بن دینار کا، عبداللہ نہیں کہا بلکہ کیا کہا؟ عمر۔ عمر بھی ثقہ ہے اور عبداللہ بن دینار بھی ثقہ ہے، انہوں نے عبداللہ بن دینار جو ثقہ راوی ہیں اس کو عمر بن دینار سے بدل دیا، جان بوجھ کر نہیں بلکہ غلطی کے طور پر۔ اب یہ ابو نعیم، امام احمد، محمد بن یوسف، مخلد بن یزید، ان سب نے کہا کہ وہ عبداللہ بن دینار ہی ہیں، اور یہ حدیث مشہور ہے نہیں راوی سے، کسی اور نے بھی روایت نہیں کیا ہے۔ تو اب کس نے غلطی کی ہے؟ یعلیٰ بن عبید نے۔ تو یہ علت ہے حدیث کے اندر، کیا ہے؟ سند کے اندر علت ہے، لیکن ہر حالت میں سند بھی صحیح ہے اور متن بھی صحیح ہے، اس کا کچھ اثر نہیں پڑا، کچھ سند پر یا متن پر کوئی اثر نہیں پڑا، لیکن بہرحال وہ ایک علت ہے، لیکن غلطی کن کی ہے؟ یعلیٰ بن عبید کی۔ مقلوب بھی ہو گیا، ہاں کل بھی ہو گیا، یہ کل بھی ہو گیا، نہیں ضعیف نہیں ہوگی، کیونکہ یہ ثقہ ہے، کیا تبدیل کس پر ہے؟ ثقہ کی ہے۔ کہیں بھی کہا جاتا ہے کہ کہیں بھی حدیث گئی تو کہاں گئی؟ ثقہ پر گئی، تو وہ ثقہ ثقہ ہی ہے ہر حالت میں۔ تو یہ عمر بن دینار بھی ثقہ ہے اور عبداللہ بن دینار ثقہ ہے، تو حدیث ہر حالت میں صحیح ہے، چل جائے کہ یہ دوسری سنوں سے بھی مروی ہے، لیکن یہ بہرحال یہ علت ہے۔ کس کو بدلا؟ عمر بن دینار کو۔ اگر عبداللہ بن دینار نہ ہوتا، اس کی جگہ پر عمر بن دینار ہوتا، تب بھی حدیث کیا ہوتی؟ صحیح ہوتی، تب بھی صحیح ہوتی، لیکن بہرحال یہ اس کے اندر علت ہے جو قادح نہیں ہے، حدیث کے اندر عیب پیدا کرنے والی علت نہیں ہے۔ نہیں، اگر یہ معلوم نہ ہوتا کہ صرف عمر بن دینار ہے تو تب بھی حدیث صحیح ہے، یعنی اگر یہ لوگ نہ ہوتے، صرف عمر بن دینار کو یعلیٰ بن عبید روایت کیا، تب بھی صحیح ہے، کیونکہ عمر بن دینار بھی ثقہ ہیں، لیکن یہ روایت صرف کس نے کی؟ عبداللہ بن دینار نے روایت کیا ہے۔ یہ چار مثالیں سند کے بارے میں گزری۔ اب متن کے بارے میں لکھانے کی ضرورت نہیں، میں آپ کو سمجھا دوں گا انشاءاللہ۔ اب متن کے اندر بھی علت پائی جاتی ہے، متن کے اندر بھی
علت پائی جاتی ہے اس کی وجہ سے حدیث ضعیف ہو جاتی ہے، یا صرف متن ضعیف ہو جاتا ہے سند پر کوئی اثر نہیں پڑتا ہے، یا دونوں ضعیف ہو جاتے ہیں، یا علت پائی جاتی ہے لیکن اس کا اثر نہ متن پر پڑتا ہے اور نہ ہی سند پر پڑتا ہے. اس کے بارے مشہور ایک حدیث ہے جو اکثر حدیث کے جو قواعد ہیں مصطلح الحدیث کی کتاب ہے اس میں بیان کی جاتی ہے، اور امام سیوطی رحمہ اللہ نے بھی تدریب الراوی میں اس کو بیان کیا حدیث معلل میں. وہ حدیث امام مسلم رحمہ اللہ نے مسلم کے اندر کتاب الصلاۃ میں ذکر کیا ہے، اور اس میں یہ ہے، امام مسلم روایت کہتے ہیں کس سے؟ محمد بن مہران سے. وہ روایت کہتے ہیں والد سے، وہ روایت کہتے ہیں اوزائی سے، اور وہ روایت کرتے ہیں کس سے؟ قتادہ سے، اور قتادہ انس سے روایت کرتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ میں نے اللہ کے رسول کے پیچھے نماز پڑھی، حضرت ابوبکر کے پیچھے نماز پڑھی، حضرت عمر کے پیچھے، حضرت عثمان کے پیچھے. کانو یفتتحون بالحمد للہ رب العالمین، کہ نماز کو شروع کرتے تھے سورۃ الحمد سے، سورۃ فاتحہ سے. بالحمد اور بالحمد دونوں کہنا صحیح ہے، اس کے نحوی وجوہ دوسری چیز ہے. تو شروع کرتے تھے، آخر میں لا یذکرون بسم اللہ الرحمن الرحیم فی اول قراءت ولا فی آخرہا، کو بسم اللہ کو شروع قراءت میں نہیں کہتے تھے اور نہیں آخر میں کہتے تھے. یعنی اس حدیث کے اندر یہ ہے کہ اللہ کے رسول اور حضرت ابوبکر عثمان یہ سورہ فاتحہ کے شروع میں بسم اللہ نہیں کہتے تھے، نماز کے اندر پڑھتے ہوئے بسم اللہ نہیں کہتے تھے. یعنی اسی یہ مسئلہ ثابت ہوا کہ نماز کے اندر سورہ فاتحہ کے شروع میں بسم اللہ نہیں کہتے تھے. لیکن علماء کہتے ہیں کہ یہ حدیث معلول ہے صرف متن کے اعتبار سے، یہ لفظ کہ بسم اللہ نہیں کہتے تھے، کیونکہ راوی نے یہ سمجھا کہ جب اللہ کے رسول نماز الحمد سے شروع کرتے تھے تو یہ سمجھا کہ بسم اللہ نہیں پڑھتے تھے، اور اپنے معنی کے اعتبار سے، سمجھ کے اعتبار سے انہوں نے حدیث کو اس طرح سے بیان کر دیا. تو محدثین نے کہا کہ انہوں نے معنی کے اعتبار سے بیان کیا ہے، حالانکہ اس میں بسم اللہ پڑھنے نہ پڑھنے کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، پڑھنے نہ پڑھنے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. جیسے کہ امام بخاری نے اسی حدیث کو ذکر کیا ہے. امام بخاری کہتے ہیں کہ حدثنا حفص بن عمر، اور انہوں نے شعبہ سے، اور شعبہ نے قتادہ سے، اور قتادہ نان سے، اور انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول اور ابوبکر عمر یفتتحون الصلاۃ بالحمد للہ رب العالمین، وہ نماز کو شروع کرتے تھے الحمدللہ سے. اس میں یہ نہیں ہے کہ بسم اللہ پڑھتے تھے یا نہیں پڑھتے تھے. اور اسی طرح قتادہ سے، یعنی یہاں پر اوزائی روایت کر رہے ہیں قتادہ سے، اور اس سے روایت کرنے والے کون ہیں؟ ولید بن مسلم ہیں، اور ولید بن مسلم سے، اور اوزائی تو ثقہ امام ہیں، لیکن ولید بن مسلم نے ہو سکتا ہے اس میں تدلیس کی ہو. تو قتادہ کے دوسرے جو شیوخ ہیں جیسے سعید بن ابی عروبہ، ابو عوانہ، اسی طرح ہشام دستوائی، شعبہ اور شیبان بن عبد الرحمن، ان لوگوں نے روایت کیا ہے اس حدیث کو، اس میں انہوں نے یہ ذکر نہیں کیا ہے کہ اللہ کے رسول بسم اللہ نہیں کہتے تھے، بسم اللہ کا ذکر نہیں کرتے تھے. تو یہ کہیں نہیں ہے، صرف انہوں نے صرف ذکر کیا ہے، امام مسلم نے ولید سے، امام مسلم نے ولید کے طریقے سے روایت کیا اور انہوں نے اوزائی سے. تو ولید بن مسلم کے اندر علماء کا قول ہے کہ وہ مدلس ہیں، اگرچہ اپنے شیخ سے کہ حدثنا، لیکن اس کے باوجود بھی اس کے اندر خامی پائی جاتی ہے. اور اس کے اندر دوسری علت یہ ہے کہ اوزائی کہتے ہیں کہ قتادہ نے میری طرف لکھا، ان قتادہ انہ کتب الی یخبرہ، کہ قتادہ نے ان کو خط لکھا، حدیث لکھ کر بھیجی. تو قتادہ کیا تھے؟ نابینا تھے. تو لکھنے والا کون ہے؟ مجھول ہے، لکھنے والا مجھول ہے، پتہ نہیں کون ہے. تو اس وجہ سے بھی یہ ضعیف ہے، اور اسی طرح قتادہ کے جو دوسرے شاگرد ہیں انہوں نے اس چیز کو ذکر نہیں کیا ہے. یہ ایک چیز ہوئی. اس میں دوسری چیز ہے کہ اسی حدیث کے اندر کہیں ہے لا یقرؤون، کہ بسم اللہ پڑھتے نہیں تھے، کہیں ہے کہ یقرؤون، اسی سند میں پڑھتے تھے، کسی میں یجہرون زور سے کہتے تھے، کسی میں لا یجہرون زور سے نہیں کہتے تھے بسم اللہ، کسی میں عثمان کا ذکر ہے، کسی میں عثمان کا ذکر نہیں ہے. تو یہ اختلافات پایا جاتا ہے، جو حدیث کے متن کے اندر علت ہے، جس کی وجہ سے علماء نے کہا یہ حدیث معلول ہے، اس کا متن معلول ہے. اور صحیح ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو انس سے مروی ہے وہ یہ ہے کہ انس کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول اور ابوبکر عمر عثمان یہ سورہ فاتحہ سے نماز کو شروع کرتے تھے، بسم اللہ کا اس میں ذکر نہیں ہے. بسم اللہ ذکر کرتے تھے یا نہیں کرتے، یہ ایک الگ مسئلہ ہے. تو میں کہوں کہ میں نے الحمدللہ پڑھا، تو اس میں یہ بھی ہے کہ میں نے بسم اللہ بھی پڑھا، کیونکہ سورہ کے شروع میں بسم اللہ ہے.
تو انہوں نے علماء نے اس حدیث کو معلوم کر دیا اس وجہ سے کہ اس کے اندر اضطراب پایا جاتا ہے، اس حدیث کے اندر اضطراب پایا جاتا ہے، کہیں ہے کہ پڑھتے تھے، کہیں ہے کہ نہیں پڑھتے تھے، کہیں ہے کہ زور سے کہتے، کہیں ہے کہ زور سے نہیں کہتے تھے۔ تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ حدیث معلول ہے، اس کا متن معلول ہے۔ لیکن کچھ علماء نے تعویل بیان کی ہے، کچھ علماء نے تعویل بیان کی ہے کہ اس کا مطلب کہ وہ زور سے نہیں کہتے تھے، یعنی جو مسلم کی روایت ہے اس کا دفاع کیا ہے کہ جو مسلم ہیں لا یذکرون بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ کا ذکر نہیں کرتے، یعنی زور سے ذکر نہیں کرتے تھے، یعنی زور سے نہیں پڑھتے تھے، انہوں نے نہیں سنا اللہ کے رسول۔ جیسے اس سے پہلے والی امام مسلم نے روایت کیا ہے، اس سے پہلے اس میں امام مسلم نے محمد بن بشار سے اور محمد بن مسنہ اس سے روایت کرتے ہیں، اور وہ روایت کرتے ہیں محمد بن جعفر سے، اور انہوں نے شعبہ سے اور شعبہ نے انس سے، قتادہ سے اور قتادہ نے انس سے روایت کیا، اور اس میں یہ ہے کہ قتادہ نے انس سے سنا، کہتے ہیں کہ میں نے ابوبکر، عمر اور عثمان اور اللہ کے رسول کے پیچھے نماز پڑھی، فلم اسما احدہ منہم یقرأ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو میں نے کسی سے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھتے ہوئے نہیں سنا، یعنی زور سے نہیں سنا۔ تو ہو سکتا ہے کہ آہستہ کہتے ہوں گے اور زور سے نہیں کہتے ہوں گے۔ اسی سے ایک مسئلہ علماء نے بیان کیا ہے کہ کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم کو نماز کے اندر زور سے پڑھیں گے یا آہستہ سے؟ زیادہ جو ثابت ہے وہ آہستہ ہی پڑھنا ثابت ہے، آہستہ ہی پڑھنا ثابت ہے۔ زور سے پڑھنے والے آواز کے ساتھ پڑھنے کے بارے میں جو احادیث ہیں وہ اکثر ضعیف اور موضوع ہیں۔ ایک عبداللہ بن عباس کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول یجہر بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ کو زور سے پڑھتے تھے، لیکن اس میں عبداللہ بن تقریبا عبداللہ بن عمر بن حسان راوی ہیں، وہ ضعیف راوی ہیں، بلکہ حدیثوں کو گھڑنے والے جھوٹے راوی ہیں۔ اسی طرح معاویہ کے بارے میں ہے کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی زور سے بسم اللہ پڑھی، تو اس میں عبداللہ بن عثمان راوی ہیں، وہ بھی علماء کہتے ہیں کہ ضعیف راوی ہیں۔ لیکن ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ ابو ہریرہ نے نوئے میرے مجمر کہتے ہیں کہ نماز پڑھائی اور اس میں فقرہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو بسم اللہ کو پڑھا، بسم اللہ کو، تقویٰ روایت مسلم میں بسم اللہ کو پڑھا اور پھر سورہ فاتحہ کو پڑھا، تو جس سے یہ معلوم ہوا کہ ابو ہریرہ نے زور سے بسم اللہ پڑھی۔ تو اسے یہ ثابت ہوا کہ زور سے پڑھنا بھی جائز ہے، لیکن اکثر ابن قیم، ابن تیمیہ وغیرہ کہتے ہیں کہ اکثر اللہ کے رسول بسم اللہ آہستہ پڑھتے تھے، آہستہ پڑھتے تھے، لیکن کبھی کبھار اگر کسی نے زور سے پڑھا تو کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن امام شافعی کے نزدیک بسم اللہ کو زور سے پڑھنا ضروری ہے، کیونکہ وہ بسم اللہ کو سورہ فاتحہ کی آیت سمجھتے ہیں۔ یہ علماء کے درمیان قول ہے کہ کیا بسم اللہ قرآن کی آیت ہے کہ نہیں ہے، قرآن کی آیت ہونے کے بعد اکثر کا قول یہ کہ بسم اللہ قرآن کی آیت ہے ہر سورہ کے شروع میں۔ اب پھر اختلاف ہے کہ سورہ فاتحہ کے شروع میں یہ سورہ فاتحہ کی آیت ہے یا ایک مستقل الگ آیت ہے، تو اکثر کے نزدیک یہ الگ آیت ہے، لیکن امام شافعی کے نزدیک یہ سورہ فاتحہ کی آیت ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے سعودی قرآن کے اندر بسم اللہ پر ایک آیت نمبر دیا ہوگا، آپ دیکھیں گے اس میں بسم اللہ پر نمبر ایک آیت ہے، تو یہی اسی اختلاف کی بنا پر ہے۔ تو ان کے نزدیک بسم اللہ جو زور سے نمازیں پڑھائی جاتی ہیں، عشاء کی، مغرب کی اور فجر کی، تو اس میں بسم اللہ کو زور سے کہا جائے گا، بلند آواز سے پڑھا جائے گا، کیونکہ وہ سورہ فاتحہ کی ایک آیت ہے، اور سورہ فاتحہ امام شافعی کے نزدیک رکن ہے نماز کے، سری میں اور جاری حرارت میں۔ لیکن دوسرے علماء کہتے ہیں کہ بسم اللہ یہ ایک آیت ہے لیکن سورہ فاتحہ کی آیت نہیں ہے، تو اسی لیے اگر اس کو پڑھیں گے تو آہستہ پڑھیں گے، اور اگر نہیں پڑھا تبھی نماز ہو گئی، کیونکہ ابو ہریرہ کی مشہور حدیث ہے جس میں اللہ نے فرمایا قسم تو صلاۃ بینی و بین عبدی، میں نے نماز کو بانٹ دیا میرے درمیان اور میرے بندے کے درمیان۔ اذا قال العبد الحمد للہ رب العالمین، جب بندہ کہتا ہے الحمد للہ تو اللہ نے فرمایا کہ حمیدہ نے عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی، بخاری میں روایت موجود ہے۔ پھر جب بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم تو اللہ فرماتا ہے کہ اثنا علی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی۔ پھر اللہ فرماتا ہے، بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین، تو اللہ فرماتا ہے کہ مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعظیم بیان کی۔ پھر جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اللہ فرماتا ہے کہ یہ میرے اور بندے کے درمیان ہے، یعنی بندہ میری عبادت کرے گا، بندہ مجھ سے پوچھ رہا ہے۔ اور پھر بعد میں کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، تو اس میں سات آیتیں ہیں، سات آیتیں ہیں، تو اللہ کہتا ہے کہ یہ میرے بندے کے لیے ہے، ولی عبدی ما سأل، میرا بندہ جو مانگے گا وہ اس کے لیے ہے۔ تو اس حدیث کے اندر اللہ رب العالمین نے سورہ فاتحہ کا نام رکھا نماز، جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ نماز کے اندر سورہ فاتحہ پڑھا ضروری اور لازمی ہے۔ نمبر دو، اس میں اللہ کے رسول نے اللہ نے جب بیان کیا سورہ فاتحہ کی فضیلت کے بارے میں تو بسم اللہ کا ذکر نہیں کیا، بسم اللہ کا ذکر نہیں کیا، جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ بسم اللہ سورہ فاتحہ کی آیت نہیں ہے، بسم اللہ سورہ فاتحہ کی آیت نہیں ہے، تو اسی لیے اس کو آہستہ پڑھنا زیادہ بہتر ہے۔
اور اگر نہ پڑھا تبھی نماز صحیح ہے، لیکن اللہ کے رسول قرآن کے میں سورت کو شروع میں بسم اللہ اس لیے پڑھا جائے گا، جیسا کہ انس کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول ایک مرتبہ آپ کو تھوڑی اونگ آ گئی، پھر آپ نے مسکرایا تو صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے رسول آپ کیوں مسکرا رہے ہیں، حدیث مسلم میں موجود ہے، تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ابھی میرے اوپر ایک سورہ اتری ہے، تو آپ نے فقرا بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا اور کہا انا اعطیناک الکوثر، یہ سورۃ الکوثر پڑھی، تو آپ نے سورت کے شروع میں بسم اللہ پڑھی، جسے یہ معلوم ہوتا ہے کہ سورتوں کے شروع میں بسم اللہ پڑھی جاتی ہے، نماز میں بھی ہو یا غیر نماز میں، اگر آپ شروع سے سورت پڑھ رہے ہیں تو، لیکن اگر بیچ سے پڑھ رہے ہیں تو بسم اللہ نہیں کہیں گے، صرف اعوذ باللہ کہیں گے، تو یہ چیز ہو گئی اس سلسلے میں۔ تو یہ حدیث جو مسلم کی ہے اس میں علماء کا اختلاف ہے، اس میں علماء کا اختلاف ہے کہ یہ حدیث معلول ہے، اس کا متن صرف یہ لفظ کہ بسم اللہ نہیں پڑھتے تھے، یہ اصل میں ہے، یہی انس سے قطادہ روایت کرتے ہیں، ان سے جو انہوں نے روایت کیا انہوں نے یہ بیان کیا ہے کہ اللہ کے رسول نماز کی شروعات الحمد سے کرتے تھے، بسم اللہ کا پڑھنا نہ پڑھنا اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ اس کے بارے میں، یہ متن کے بارے میں جو علت ہے وہ بیان کی گئی ہے۔ اور جیسا کہ معلوم ہوا کہ کچھ علماء نے دفاع بھی کیا امام مسلم رحمہ اللہ کا، اور دوسری چیز کہ یہ حدیث امام بخاری نے متابع یعنی اصل سند کے بعد ذکر کیا ہے، تو اصل سند میں وہ شرطیں نہیں پائی جاتی ہیں جو متابعات میں، وہ شرطیں نہیں ضروری ہیں جو اصل میں پائی جائیں گی، یعنی بہرحال امام مسلم کا دفاع بہت ساری چیزوں سے، لیکن بیان کرنا مقصود حدیث معلول کا بیان کرنا مقصود ہے، امام مسلم پر اعتراض کا کوئی مقصود نہیں ہے، اور اس کا علماء نے جواب دیا ہے، لیکن علماء نے جو قواعد اور مصطلح الحدیث کے اندر یہ مثال بیان کی ہے اسی لیے اس کو پیش کیا گیا ہے۔ کبھی کبھی حدیث کے اندر کیا ہے اختلاف متن کے اندر ہوتا ہے، لیکن اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا، اس کا کوئی متن پر اور سند پر کوئی اثر نہیں پڑتا ہے، جیسے جابر بن عبداللہ کا قصہ ہے، سفر میں اللہ کے رسول کے ساتھ تھے، تو سفر میں اللہ کے رسول کے ساتھ تھے تو ان کا اونٹ تھا وہ کمزور تھا، تو اللہ کے رسول نے فرمایا کیا ہے، تو بتایا کہ اللہ کے رسول میرا اونٹ کمزور ہے، تو اللہ کے رسول نے اس کو چھڑی ماری تو وہ چلنے لگا، حدیث بخاری موجود ہے۔ بہرحال جابر بن عبداللہ تیز چل رہے تھے، تو اللہ کے رسول نے پوچھا کہ تم تیز کیوں چل رہے ہو، تو کہا کہ اللہ کے رسول میں نے نئی نئی شادی کی ہے، تو پھر اللہ کے رسول نے بات کی کہ کنواری سے شادی کی ہے یا باقرہ سے، تو کہا کہ اللہ کے رسول کنواری سے یا بیوہ عورت سے، تو کہا کہ اللہ کے رسول بیوہ عورت سے، کہا کہ بیوہ عورت سے کیوں، کہا کہ میرے باپ عبداللہ کی وفات ہوئی اور میری بہنیں چھوڑ کے گئے، یعنی نو یا سات بہنیں تھیں، نو بہنیں تھیں، تو اب میں اگر کنواری سے شادی کروں گا تو ان کو کچھ سمجھے گی نہیں، نہیں نہیں عورت آئے گی، تو اسی لیے بہنوں کا مسئلہ مشکل ہو جائے گا، اسی لیے میں نے بیوہ سے شادی کی، تو اللہ کے رسول نے فرمایا بارک اللہ لک، اللہ تمہیں برکت دے۔ پھر اس میں ہے کہ اللہ بکرن تولا ابو کا تولا ابو کا، کہ تم نے کنواری سے شادی کیوں نہیں کی، کہ تم اس سے کھیلتے تم اس سے کھیلتے، وہ تو ہے کو تو ہے کو، کہ وہ تم سے مزاق کرتے تم اس سے مزاق کرتے، یعنی کیونکہ وہ ابھی نئے نئے شوہر کو دیکھیے تو اس سے مسئلہ الگ ہو جاتا ہے، کیونکہ بیوہ عورت سے شادی کرنا جائز ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن کنواری کا مسئلہ الگ ہے، تو اسی لیے اللہ کے رسول نے یہ ارشاد کیا، لیکن دونوں سے شادی جائز ہے۔ بہرحال مسئلہ یہ نہیں، مسئلہ علت کا ہے، وہ کیا ہے، پھر اللہ کے رسول نے ان سے پوچھا کہ بے نہیں جملک، اے جابر اپنا اونٹ دے دو، تو کہا کہ اللہ کے رسول میرے پاس تو یہی ایک اونٹ ہے، اور پھر انہوں نے سمجھا کہ اللہ کے رسول سے کیسے خرید و فروخت کرائیں یہ۔ بہرحال اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ایک اوکیا سے، ایک اوکیا میں دے دو، ایک اوکیا 40 درہم کا ہوتا ہے، تو اس میں اونٹ کے جو قیمت ہے اس میں اختلاف ہے، حالانکہ بخاری کی روایت ہے مسلم کی روایت ہے، لیکن اونٹ کی قیمت میں اختلاف ہے، کسی نے کہا کہ ایک اونٹ اوکیا کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا، کسی میں کہ دو اوکیا، کسی میں دو اوکیا، کسی میں چار اوکیا، کسی میں چار اوکیا، کسی میں 10 دینار، کسی میں 20 دینار، کسی میں 10 دینار، کسی میں 20 دینار، کسی میں 10 درہم، کسی میں 1 درہم، کسی میں 2 درہم، کسی میں 200 درہم، یعنی کسی راوی نے کہا کہ اللہ کے رسول نے 1 درہم میں خریدا ہے، کسی نے کہا 2 میں، کسی نے کہا 10 میں، کسی نے کہا 200 درہم میں، کسی نے کہا 4 دینار میں، کسی نے کہا 20 دینار میں، کسی نے کہا 1 اوکیا میں، کسی نے کہا 4 اوکیا میں، کسی نے کہا 5 اوکیا میں، کسی نے کہا 2 اوکیا میں، تو 6 یا 7 اختلافات ہیں اونٹ کی قیمت میں کہ اللہ کے رسول نے کتنے میں خریدا تھا، حالانکہ یہ اختلاف ہے، تو کیا اس اختلاف کی وجہ سے حدیث معلول ہو جائے گی؟ نہیں، یہ اختلاف اصل کے ساتھ ثابت ہے کہ اللہ کے رسول نے اونٹ خریدا، اب کتنے میں خریدا اس کا کوئی سند پر اثر نہیں پڑے گا، کیونکہ راوی نے اپنے حساب سے، یا ہو سکتا ہے اللہ کے رسول نے شروع میں یہ کہا بعد میں یہ کہا، یعنی جو خرید اور فروخت کرنے والے آپس میں ایک دو کہ میں نے اتنے میں خریدا، یعنی پہلے اللہ کے رسول نے فرمایا
کہ ایک اوکے میں دے دو، بعد میں کہا کہ نہیں دو میں دے دو، بعد میں کہا دو میں دے دو، بعد میں کہا نہیں میں تم کو 200 دے رہا ہوں، یعنی زیادہ میں دے رہے ہیں، تو اس میں گنجائش ہے. تو اس اختلاف کی وجہ سے حدیث پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. جیسے ایک صحابی ہے تقریباً جریر بن عبداللہ بجلی ہیں، شاید وہی ہے، کہ انہوں نے اپنے غلام کو بھیجا اونٹ خریدنے کے لیے یا کوئی گھوڑا خریدنے کے لیے، تو انہوں نے 300 یا مجھے کیا قیمت یاد نہیں ہے تو اتنے میں دیا، تو نہ تو کہا کہ نہیں نہیں تمہارا جو اونٹ ہے وہ 600 درہم کے موافق ہے. پھر میں کہا نہیں تمہارا جو اونٹ ہے، حالانکہ وہ کم میں دے رہا ہے، لیکن انہوں نے اللہ کے رسول سے حدیث لی تھی کہ میں نے اللہ کے رسول سے بیعت کی نماز پڑھنے پر، زکوٰۃ ادا کرنے پر، ونصح لکل مسلم، ونصح لکل مسلم، اور ہر مسلمان کی خیر خائی پر. تو انہوں نے کہا نہیں تمہارا اونٹ 800 کے موافق ہے، اس کے لائق ہے، تو انہوں نے پھر زیادہ دیا. تو اس میں کیا ہے کہ قیمت پہلے کم بتائی گئی پھر بعد میں زیادہ بتائی گئی، تو ہو سکتا ہے اس میں بھی ایسا ہی ہو، لیکن بہرحال اس اختلاف کی وجہ سے حدیث پر کوئی اثر نہیں پڑا. تو یہ ایسی علت ہے جو متن میں پائی گئی ہے، لیکن اس علت کی بنا پر سند پر اور متن پر کوئی اثر نہیں پڑا. جریر بن عبداللہ البجلی، جابر بن عبداللہ، مشہور صحابی ہے جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ. اسی طرح ایک اور حدیث ہے جس کو حدیث الواہبہ کہتے ہیں، کہ اللہ کے رسول ایک بار مسجد مجلس میں بیٹھے تھے. سہل بن سعد کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول مسجد میں بیٹھے تھے، تو ایک عورت آئی اور کہا یا رسول اللہ مجھ سے آپ شادی کیجئے. کہا کہ اللہ کے رسول مجھ سے شادی کیجئے. تو اللہ کے رسول نے نظر اٹھائی پھر نظر نیچے کر دی. تو جب عورت نے دیکھا کہ اللہ کے رسول شادی نہیں کر رہے، یہ بھی حدیث بخاری میں موجود ہے، تو وہ عورت بیٹھ گئی. تو اس میں ایک آدمی کھڑا ہوا کہ اللہ کے رسول زوج نے بیاہ علم یق اللہ کے بیاہ جا، کہ اللہ کے رسول آپ اس عورت کی شادی مجھ سے کرا دیجئے اگر آپ اس کو نہیں چاہتے ہیں. تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تمہارے پاس کیا کوئی چیزیں دینے کی؟ کہا کہ اللہ کے رسول میرے پاس میرا ایک کپڑا میرے پاس وہ ہے. کہا کہ جاؤ اپنے گھر جاؤ کوئی تلاش کر کے آؤ. تو آیا کہ اللہ کے رسول میرے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے. پھر اللہ کے رسول نے کہا فرمایا جاؤ التمس والو خادم حدیث، جاؤ اگر لوہے کی انگوٹھی ہو وہ بھی لے کے آؤ. تو پھر گئے کہ اللہ کے رسول والا خادم حدیث، اللہ کے رسول میرے گھر میں لوہے کی انگوٹھی بھی نہیں ہے. تو صحابہ کرام بھی ہماری طرح تھے، کچھ لوگ مالدار تھے کچھ لوگ غریب تھے، تو اس صحابی کے پاس کچھ بھی نہیں تھا. تو اللہ کے رسول نے فرمایا، پھر کہا کہ صحابی نے کہ اللہ کے رسول میرے پاس ایک ایزار ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ایزار کو کیا کرے گی عورت، اگر تم اس کو دے دو گے تو تمہارے لیے کچھ نہیں ہوگا، اور اگر تم پہنو گے تو اس پر کچھ نہیں ہوگا. تو پھر وہ صحابی بیٹھ گیا، پھر چلنے لگا. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ واپس آؤ، ان کو بلایا گیا. پھر اللہ کے رسول نے پوچھا ماذا معک من القرآن، تمہارے پاس قرآن کچھ یاد ہے؟ تو کہا کہ ہاں. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اتحفظ عن ظہر قلبک، کیا تمہیں زبان یاد ہے؟ تو کہا کہ ہاں. اور فرمایا کہ مجھے فلا فلا سورت یاد ہے، تقریباً اس میں سورہ بقرہ کے بھی نام ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا جاؤ میں نے تمہاری شادی قرآن کی بنا پر کر دی، شادی قرآن کی وجہ سے کر دی. اب علماء کے میں اختلاف ہے کہ تم اس کو قرآن سکھانا اور یہ تمہاری مہر ہے، یا قرآن کی فضیلت کی وجہ سے انہوں نے شادی کر دی اور اس پر مہر باقی رہے گی، جب کما لے گا اس کو مہر دے دے گا. تو یہ ایک الگ مسئلہ ہے. بہرحال قرآن کی وجہ سے بھی شادی ہو سکتی ہے، مہر بن سکتی ہے، جیسے کہ اسلامی مہر بن سکتا ہے. اب جو علت کا لفظ ہے یہاں پر علت کے بارے میں، تو اس حدیث کے اندر مختلف الفاظ ہیں، بخاری میں بھی ہے، کسی میں زوج تو کا، کسی میں زوج نہ کا، کسی میں زوج تو، کسی میں زوج نہ کا، کسی میں املک تو کا، کسی میں املک نہ کا، چار الفاظ ہیں. قصہ ایک ہی ہے، تو آپ نے ایک ہی کلمہ کہا ہوگا، لیکن چار الفاظ سے یہ حدیث مروی ہے، ہر راوی نے اپنے فہم کے اعتبار سے وہ لفظ روایت کیا. تو یہ اختلاف ہے، لیکن یہ علت ہے، لیکن یہ علت سند اور متن پر کوئی اثر نہیں کرے، کیونکہ سب کا معنی اور مفہوم ایک ہی ہے. تو کبھی کبھی متن کے اندر کوئی علت ہوتی ہے، لیکن اس کا اثر نہ متن پر پڑتا ہے، نہ ہی سند پر، نہ سند پر پڑتا ہے، بلکہ سب چیزیں صحیح ہوتی ہیں. تو یہ اس کے بارے میں ہوئی. اب علم علل کے اہمیت کے بارے میں، اس کی اہمیت کیا ہے؟ امام شاید ایک ہی قصہ دو یا دو قصہ بیان کرنا ان شاء اللہ. ابو ذرا رحمہ اللہ سے کسی نے پوچھا کہ ما تعلیلکم للحدیث، آپ حدیث کو کہتے ہیں کہ حدیث معلول ہے، علت والی ہے، تو دلیل کیا آپ کی؟ کہا کہ دلیل یہ ہے کہ تم ان سے پوچھو کسی حدیث کے بارے میں اور میں بیان کر دوں کہ یہ حدیث کیا ہے، معلول ہے.
پھر تم ابن وارا ایک محدث ہیں محمد بن مسلم اس کے پاس جاؤ, وہ بیان کر دیں گے جس طرح سے میں نے بیان کیا ہے. پھر ابو حاتم کے پاس جاؤ, اگر دیکھو کہ ہم سب کی بات ایک ہی ہے تو سمجھ لو کہ یہ علم حقیقی علم ہے, اور اگر ہماری بات مختلف ہے تو ہر ایک نے اپنے علم کے مطابق بات کہی. تو اس آدمی نے ایسے ہی کیا, حدیثوں کو ان سے پوچھا تو سب کی بات ایک ہی ہوئی ہے. جس حدیث کو انہوں نے ضعیف کہا اس کو ابن وارا نے ضعیف کہا, اس کو ابو حاتم نے ضعیف کہا, کہا کہ اس کے اندر یہ علت ہے. کہا سبحان اللہ, یعنی یہ تو یہ علم العلل ہے جس کو بڑے بڑے محدث نہیں جان سکتے ہیں. اسی لیے امام تقریباً ابن مدینی کہتے ہیں, نہیں عبد الرحمٰن بن مہدی کہتے ہیں کہ اگر میں ایک حدیث اور اس کی علت جان لوں, لأن عارف علت حدیث احب الی من ان اکتب 20 حدیثا, کہ اگر میں کسی حدیث کی علت کو جان لوں تو میرے لیے بہتر ہے اس چیز سے کہ میں 20 حدیث لکھوں. یعنی ایک حدیث کی علت کو جاننا اس کے نزدیک اتنی بڑی اہمیت ہے کہ 20 حدیث سے بھی زیادہ اہمیت ہے, کیونکہ ہو سکتا ہے وہ حدیث ضعیف ہو تو اس پر عمل کر رہے ہوں, تو اس وجہ سے انہوں نے بہت بڑی اہمیت دی. ایک اور مشہور اس کے بارے میں قصہ ہے, عبد الرحمٰن بن ابو حاتم کہتے ہیں کہ میرے باپ نے ابو حاتم نے کہا کہ ایک آدمی فقہ والا آدمی آیا, اصحاب الرائے میں سے آیا, کوفہ سے آیا یا کہیں سے آیا, لیکن وہ احادیثوں پر اس کا اہتمام کم تھا لیکن رائے اور آراء قیاس پر زیادہ اہتمام تھا. تو حدیث کے بارے میں, حدیث ضعیف ہوتی ہے صحیح ہوتی ہے, اس کے اندر علت ہے یا نہیں ہے, یہ لوگ نہیں جانتے ہیں. تو ابو حاتم رحمہ اللہ جانتے تھے, بڑے بڑے محدث تھے, ان کو وہ جانتے تھے. تو ان کے پاس ایک دفتر میں ایک کاپی میں حدیث لکھ کر آئے, حدیثوں کو لکھ کر آئے, کہتے ہیں کہ فارد علیہ, تو میرے سامنے انہیں پیش کیا کہ دیکھو اس میں کیا ہے. تو میں نے کہا حاضہ حدیث ان باطل, یہ حدیث باطل ہے, حاضہ کذب ان, یہ جھوٹھی روایت ہے, حاضہ منکر ان, یہ منکر ہے, وہ سائر و سیاح ان, اس کے علاوہ جو جتنی سب صحیح ہیں. تو اس آدمی نے پوچھا, کہا کہ تم نے کیسے کہہ دیا کہ یہ جھوٹ ہے یہ صحیح ہے, کیا تم کو اس راوی نے بتایا ہے کہ میں نے جھوٹ بولا ہے یا میں نے غلط کہا ہے, تم نے کیسے کہہ دیا؟ تو ابو حاتم نے کہا کہ مجھے یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ یہ نسخہ جو آپ لے کے آ رہے ہیں وہ کن کا ہے, کس نے روایت کیا ہے, یہ بھی معلوم نہیں ہے, لیکن میں یہ جانتا ہوں کہ یہ غلط ہے یہ صحیح ہے, یہ اتنا جانتا ہوں. کہا کہ کیا آپ غیب جانتے ہیں؟ جب جانتے نہیں ہیں کس نے روایت کیا ہے, اس کے بعد بھی کہہ رہے ہیں کہ کیا ہے یہ کذب ہے جھوٹ ہے, یہ کیا غیب جانتے ہیں کیا؟ نہیں غیب نہیں ہے, یہ غیب نہیں ہے. تو کہا کہ تو کیا دلیل ہے آپ کی؟ تو کہا کہ دلیل یہ ہے کہ آپ مجھ سے سوال کریں اور میں اس کا جواب دوں, پھر آپ انہی الفاظ کو انہی حدیث کو دوسرے سے پوچھیں جو میری طرح علم رکھتا ہے, آپ ان سے پوچھیں, اگر وہ ہماری بات متفق ہو جائے تو جان لو کہ ہم نے ایسے ہی اوٹ پٹانگ والی بات نہیں کہی ہے, بھیجا بے سمجھ بات نہیں کی, بلکہ ایک علم کے اعتبار سے بات کی ہے. تو کہا کہ آپ کی طرح کون جانتا ہے؟ کہا کہ ابو حاتم ابو ذرا راضی, ان کے پاس جاؤ. تو انہوں نے ابو حاتم کے الفاظ لکھے, ایک کاغذ میں لکھے کہ امام ابو حاتم نے اس حدیث کو جھوٹ کہا ہے, اس کو باطل کہا ہے, اس کو منکر کہا ہے, اس کو صحیح کہا ہے. پھر لے کر حدیث گئے کہ ان کے پاس ابو ذرا کے پاس, ابو ذرا کے پاس گئے اور کہا کہ دیکھیے یہ دفتر ہے یہ حدیث ہے, آپ ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ تو ابو ذرا نے کہا وہی الفاظ کہے, حاضہ کذب حاضہ منکر حاضہ باطل حاضہ اور باقی سیاح ان, باقی صحیح ہے. صرف جہاں پر امام حاتم نے تقریباً کہا تھا یہ منکر ہے, اس کو امام ابو ذرا نے کہا کہ حاضہ کذب, تو منکر اور کذب دونوں ایک ہی چیز ہے, کوئی بڑی چیز لمبی مشکل چیز نہیں ہے. تو پھر وہ آدمی پھر ابو حاتم کے پاس آئے, کہا کہ کیا ہے؟ کہا دیکھا یہی بات کہیں. کہا کہ سبحان اللہ, بغیر کسی اتفاق کے بغیر کسی پلان کے آپ دونوں کی بات ایک ہو رہی ہے, یہ تو ایک عجب چیز ہے, یعنی ایک تعجب والی چیز ہے کہ آپ. کہا کہ تو جان لو کہ ہم نے ایسے ہی نہیں کہا ہے, بلکہ علم اور سمجھ اللہ نے ہمیں دیا ہے اس کی بنا پر. پھر انہوں نے مثال دی کہ اس کی مثال کیا ہے, اس کی مثال یہ ہے کہ تم سکہ سونے کا یا چاندی کا جھوٹا قصہ کھوٹا قصہ جو صحیح نہ ہو اس کو لے کے جاؤ اس آدمی کے پاس جو آدمی سکوں کو بناتا ہے, جو پیسوں کو بناتا ہے اس کے پاس لے جاؤ, تو وہ دیکھتے ہی کہے گا کہ یہ کیا ہے, سکہ صحیح نہیں ہے, جھوٹا سکہ ہے, کھوٹا سکہ ہے. تو آپ ان سے پوچھیں گے کیا تم کو کس نے بتایا کہ کیا اس نے بتایا ہے کہ میں نے یہ کھوٹا بنایا ہے؟ کہا کہ نہیں, یہ تو اس کو علم ہے. جیسے نوٹ لے جائیں گے آپ نہیں جان پائیں گے,
لیکن جو کاروبار کرتے ہیں اس چیز میں وہ جان لگے کہ یہ کیا ہے, صحیح ہے یا غلط ہے. تو کہا کیا آپ اس سے پوچھیں گے کہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ نہیں پوچھیں گے. تو اسی طرح کہا کہ تم کوئی موتی یا ہیرا جو شیشے کا ہو یا کس طرح اسی طرح کوئی ہو لے کے جاؤ ان کے پاس, تو وہ دیکھتے کہے گا کہ یہ کھوٹا ہے, یہ صحیح نہیں ہے. کیسے؟ کیونکہ اللہ نے ان کو علم دیا ہے, تجربہ اور خبرت. کیا ہمیشہ ان کے ساتھ لگے رہنا, پڑھنا, حدیثوں کو جانچنا, تو اس کی وجہ سے ان کو ایک ملکہ, ایک آئیڈیا آ گیا ہے جو اللہ نے ان کو علم دے دیا, جس کی وجہ سے جان لیں گے کہ حدیث صحیح ہے یا غلط ہے, صحیح ہے یا غلط ہے, اس کے اندر کیا علت ہے, وہ لوگ اس طرح جان لیں گے. جس طرح سے ہر فن کے ماہر چیز کو جان لیں گے, ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, وہ ڈاکٹر ہے آپ کو دیکھتے بتائیں گے کہ آپ کو اس طرح کی بیماری ہے, کیونکہ اللہ نے ان کو وہ علم دیا ہے. تو اس طرح حدیث کی علل کا, حدیث کے صحیح اور ضعیف کا علم اللہ نے محدثین کو دیا تھا, اور دن اور رات انہوں نے اس میں خفا دی تھی, اسی لیے وہ حدیث کو دیکھتے ہی بتاتے کہ یہ حدیث صحیح ہے یا ضعیف ہے, اس کے اندر کوئی علت ہے یا کوئی علت نہیں ہے, کیونکہ ساری چیزیں ان کے سامنے ہی تھیں. تو اس علم کی بہت بڑی اہمیت ہے, اس علم کی بہت ہی بڑی اہمیت ہے, جس کو جلدی کوئی پہچان نہیں سکتا سوائے بڑے بڑے محدثین, خاص کے علم العلل. تو یہ علل کے بارے میں اور حدیث معلوم کے بارے میں چند چیزیں گزری. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں قرآن و حدیث کا علم سیکھنے اور سکھانے کی توفیق دے, اور اللہ رب العالمین ہمیں صحیح اور ضعیف کی معرفت کی توفیق دے, اور اللہ رب العالمین ہمیں قرآن و حدیث پر عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.